السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میری طرف سے تمام اہل اسلام کو اور پورے پاکستان کو دل کی عطا گہرائیوں سے بہت بہت 14 اگست مبارک ہو. 75th ایئرس ہیپی اینیورسری. 75 ایئرس پاکستان کو وجود میں آئے ہوئے 75 ایئرس ہو گئے ہیں. تو آج میں آپ کو قائد اعظم کے 14 نکات کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو انہوں نے 2022 میں کل میری خواب میں آ کے مجھے بتائے تھے، جو کہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. تو لہٰذا آپ سنیے قائد اعظم کے 14 نکات جو آپ کے 14 طبق روشن کر دیں گے. سب سے پہلے ڈی پی چینج کرنی ہے، سیکنڈ جھنڈا لگانا ہے، تھرڈ گرین ڈریس پہننا ہے، فورتھ بیج لگانا ہے، ففتھ باجا لینا ہے، سکس پڑوسیوں کے گھر جا کر بجانا ہے، سیونتھ اور اونچی آواز میں بجانا ہے، ایٹ اور اونچی آواز میں بجانا ہے کہ سویا بندہ اٹھ جائے، نائن بس بجاتے ہی جانا ہے باجا، ٹین سانس نہیں لینا بجاتے ہوئے، الیون اتنا بجانا ہے کہ سب کو پتا چلے باجا لیا ہے، 12 سارا زور لگا کر باجا بجانا ہے، 13 سارا دن کچھ نہیں کھانا بس باجا ہی بجانا ہے، 14 جو باجا نہ بجائے اس کا باجا بجا دینا ہے. اور ہاں اہم نکات، یار کی گلی میں جا کر باجا بجانا عشق ہے، جتنی اونچی آواز میں باجا بجایا اتنے ہی اونچے لمبے چوڑے محب وطن مانے جائیں گے آپ. لہٰذا یہ قائد اعظم صاحب کے 14 نکات تھے جو صرف انہوں نے کل ہی مجھے رات کو خواب میں بتائے تھے. اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے لیے میں پہلے ہی معذرت کرتا ہوں. صاحب اللہ آپ سب کو خوش رکھے، مسدہ مسکراتے رہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد.